अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में माह शबानुल मुअज़्ज़म के जुमातुल मुबारक के दिन का एक बड़ा ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आप अल्लाह से जिस चीज का सवाल करेंगे मेरा रब आपको जरूर अता करेगा। आज जुमातुल मुबारक का मुकद्दस और अजीम शान दिन है। इस मुकद्दस और अजीम शान दिन में जब आपने अल्लाह का जिक्र करना है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद सलाम का नजराना पेश करके अल्लाह से कुछ मांगना है, तो मेरा रब आपको हर वो चीज अता फरमाएगा जिसकी आपको जरूरत और तलब है। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा मेरा रब आपके गुनाहों को मुआफ करेगा, आपको जन्नत के खजानों से माला माल करेगा, आपकी परेशानियों को खत्म करेगा, मुसीबतों को खत्म करेगा, आप जहन्नुम की आग से महफूज रहेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत आप पर अपनी रहमत भरी नजरे करम जमाए रखेगा, आपकी मुसीबतों को खत्म करेगा और आप पर अपनी रहमत भरी नजरे करम जमाए रखेगा। बहुत ही आसान अमल है, छोटा सा अमल है, इसकी फजीलत और बरकत बहुत ही ज्यादा है। आपने इस अमल को, इस वजीफे को सिर्फ आज जुमातुल मुबारक के दिन ही करना है, और पूरा महीना आपने अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से मालामाल होना है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि माह शबानुल मुअज़्ज़म के महीने की आमद है। माह शबानुल मुअज़्ज़म के महीने का ये पहला जुमातुल मुबारक है। इस वजीफे को आपने पहले जुमातुल मुबारक को करना है, दूसरे जुमातुल मुबारक को भी कर सकते हैं, तीसरे जुमातुल मुबारक को भी कर सकते हैं। हत्ता कि जो लोग इस वजीफे को जुमातुल मुबारक के दिन से शुरू करेंगे और 15 शबान, जिसे हम शब्बे बारात की रात कहते हैं, उस रात तक अगर आप इस वजीफे को जारी रखेंगे तो सोने पे सुहागा है। जो बंदा इस अमल को, इस वजीफे को 15 शबान की रात शब्बे बारात तक जारी रखेगा और शब्बे बारात की रात इस वजीफे को करके अल्लाह से जिस चीज का सवाल करेगा, मेरा रब उसे हर वो चीज अता फरमाएगा जिसकी आपको जरूरत और तलब है। जुमातुल मुबारक के दिन गुस्ल करना, पाक साफ होना, खुशबू लगाना, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत को जिंदा करना आपके चेहरे को रोशन कर देगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरमान के मुताबिक जुमा के दिन सारे कामों को छोड़कर अल्लाह की याद की तरफ लपक जाना, और फिर अल्लाह को याद करने के बाद, वज़ाइफ करने के बाद अपने कामों में मसरूफ हो जाना और फिर उस काम में कामयाबी मिलना, ये अल्लाह की तरफ से गैबी मदद की जमानत है। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जो लोग चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी गैबी मदद करे और हर काम में उन्हें कामयाबी अता फरमाए और हर परेशानी मुसीबत से उन्हें निजात दे, जन्नत के खजाने उन्हें अता करे और उनके गुनाहों को मुआफ करके नेक लोगों के जिम्रे में उनका नाम लिख दिया जाए, तो उन लोगों को चाहिए इस अमल को, इस वजीफे को जुमातुल मुबारक वाले दिन जिस तरीके से बताऊंगी उसी तरीके से करें। अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से मालामाल हो। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए, उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन, चाहे आप इस वजीफे को नमाजे जुमा अदा करने के बाद कर लें, नमाजे असर अदा करने के बाद कर लें, या नमाजे मगरिब अदा करने के बाद कर लें, ये आपकी अपनी मर्जी है। इस वजीफे को बेहतर ये है
کہ آپ نماز عصر کے بعد کریں اور نماز مغرب سے پہلے پہلے کر لیں۔ اگر آپ کے پاس وقت نہیں تو آپ نماز مغرب کے بعد اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد 50 مرتبہ آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کا ورد کرنا ہے۔ استغفر اللہ 50 مرتبہ پڑھنے کے بعد لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، ان کلمات کو آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ 33 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا ورد کر لیں تو پھر آپ نے 41 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا ورد کرنا ہے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ان کلمات کو آپ نے 41 مرتبہ جب پڑھ لینا ہے تو پھر آپ نے 100 مرتبہ یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث کا ورد کرنا ہے۔ یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث، جب آپ ان مقدس کلمات کو بھی پڑھ لیں آخر میں پھر آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، اپنی رضا میں ہمیں راضی فرما، ہماری ہر حاجت کو پورا فرما، ہر خواہش کو پورا فرما، ہر مقصد میں ہمیں کامیابی و کامرانی عطا فرما۔ مولا تو ہی ہے جو ہمارے گناہوں کو معاف کرے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن میں 70 سے 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے۔ آپ چاہیں تو روزانہ 100 مرتبہ صبح اور 100 مرتبہ شام کو توبہ استغفار کا ورد کر لیا کریں۔ یہ بہت ہی بابرکت اور بہت ہی شاندار عمل ہے۔ جب آپ اس عمل کو اپنی زندگی میں شامل کریں گے تو انشاءاللہ بفضل خدا آپ کے سروں سے گناہ ختم ہو جائیں گے، گناہوں کا بوجھ اتر جائے گا، اللہ رب العزت آپ سے راضی ہوگا، اللہ کی خوشنودی آپ حاصل کر سکیں گے، اور جس بندے کو اللہ کی خوشنودی حاصل ہو جائے گی میرا رب اسے دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے مالا مال کرے گا۔ اس کے علاوہ آپ نے جو دوسرا کام کرنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس کے بارے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق ان کلمات کو جنت کا خزانہ کہا جاتا ہے۔ تو اس خزانے کو آپ تھام لیں، اس خزانے کو آپ پکڑ لیں اور بروز قیامت انشاءاللہ بفضل خدا ہمیں یہ خزانہ ضرور ملے گا۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو جو کلمات بتائے ہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ وہ کلمات ہیں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا گیا تو انہوں نے آگ میں ان کلمات کو پڑھا تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے آگ گلے گلزار بن گئی، یعنی ان پر مشکل وقت تھا، پریشانی والا وقت تھا، تو انہوں نے اس وقت ان کلمات کو پڑھا تو میرے رب نے ان کی مشکل کو آسان کر دیا، پریشانی کو حل کر دیا، مصیبت سے انہیں نجات دی اور آگ میں انہیں کوئی نقصان نہ ہوا، آگ ان کے لیے گلے گلزار بن گئی۔ پانچواں جو میں نے آپ کو عمل بتایا ہے یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کوئی مشکل معاملہ پیش آتا تو وہ یوں ہی کلمات پڑھتے، یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث، یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث۔ تو آپ نے اس وظیفے کو، ان کلمات کو جس تعداد میں نے بتایا ہے اسی تعداد میں پڑھیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ان کلمات سے بہت زیادہ فائدہ حاصل کریں تو آپ تمام کلمات کو صرف 100 مرتبہ پڑھ لیں، یعنی ایک تسبیح پڑھ لیں۔ 100 مرتبہ آپ نے درود پڑھنا ہے، 100 مرتبہ استغفر اللہ، 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اور 100 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور 100 مرتبہ یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث۔ اور آخر میں آپ نے 100 مرتبہ درود نہیں پڑھنا، آخر میں آپ صرف 7 مرتبہ درود پڑھ کے اللہ سے دعا کریں۔ بہت ہی آسان عمل ہے، چھوٹا سا عمل ہے۔ اس وظیفے کی فضیلت و برکات بہت ہی زیادہ ہیں، جتنی تعداد میں نے بتایا ہے اس تعداد میں اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تب بھی بہتر ہے۔ اگر آپ اس وظیفے کو ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر بھی بہتر ہے۔ اول آخر درود پاک پڑھیں، اللہ سے جو بھی آپ سوال کریں گے انشاءاللہ بفضل خدا شام سے پہلے پہلے میرا رب آپ کے مقدر میں لکھ دے گا، اور جو بندہ اس عمل کو شب برات کی رات تک جاری رکھے گا انشاءاللہ اس رات میں پھر آپ اللہ سے آئندہ سال کے لیے جو مانگیں گے وہ آپ کی تقدیر میں لکھ دیا جائے گا، کیونکہ یہ وہ رات ہے جس رات میں ہماری تقدیر کا فیصلہ کیا جاتا ہے، ہمارے رزق کا فیصلہ کیا جاتا ہے، ہماری دولت کا فیصلہ کیا جاتا ہے، ہمارے مقدر میں کیا کیا ہونا ہے
ہماری زندگی میں کیا کیا ہونا ہے، ہمارے مقدر میں جو لکھا جاتا ہے وہ اسی رات میں لکھا جاتا ہے، ہمارے نامہ مال بھی اسی رات اللہ کے آگے پیش کیے جاتے ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، ان کلمات کو پڑھ کے آپ اللہ کو منا سکتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کر کے اللہ کی خوشنودی حاصل کر سکتے ہیں۔ اپنی تقدیر میں جو آپ نے لکھوانا ہے اس رات آپ لکھوا سکتے ہیں، اپنے مقدر کو اس رات آپ چمکا سکتے ہیں۔ آپ اس رات اللہ سے جو مانگیں گے اللہ رب العزت وہی آپ کی قسمت میں لکھتا جائے گا، بشرط یہ کہ آپ کا یقین پکا ہونا چاہیے، اور جس طریقے سے عمل بتایا جائے جو بھی وظیفہ کرے پورے یقین کے ساتھ کرے، انشاءاللہ بفضل خدا میرے رب کی رحمت جوش مارے گی اور آپ کا ہر کام بنتا چلا جائے گا۔ اس عمل کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔